अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। सुबह सुबह का सुहाना वक्त है। मॉर्निंग वॉक के बाद हम लोग अभी भी खेतों की तरफ हैं। पीछे हमारे देख रहे होंगे एक सड़क जा रही है, साथ में पेड़ पौधे भी नज़र आ रहे होंगे। एक धूप होने की वजह से मैं एक पेड़ के साए में खड़ा हो गया हूँ और सोचा हूँ कि कुछ बातचीत हो जाए। प्यारे दोस्तों और साथियों, ये अगस्त का महीना चल रहा है और हर साल 15 अगस्त पूरे हिंदुस्तान में मनाया जाता है, जिसको हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई जितने भी धर्म के लोग, मज़ाहिब के लोग हिंदुस्तान में बसते हैं, वो सब के त्यौहार, मज़हबी त्यौहार अलग होते हैं, लेकिन एक ये जो त्यौहार है ये सब के लिए बराबर होता है। और इस मौके पे हर आदमी खुशियाँ मनाता है, तिरंगे लहराता है और यकीनन हर इंसान दिल से खुश नज़र आता है। ये जो खुशी हमें महसूस होती है, ये जो इस दिन जो पूरे मुल्क हिंदुस्तान में, खुसूसन स्कूल में, कॉलेज में, मदारिस में और सरकारी जितने भी दफ्तर हैं उन तमाम दफ्तरों में, हर जगह, और ख़ास कर वो लोग जो मुल्क से बेहद मोहब्बत करते हैं, वो अपने दरवाज़ों पर, वो अपने मोहल्लों में तिरंगा फहराते हैं और अपने शहीदों को याद करते हैं, अपने शहीदान वतन की क़ुरबानी को याद करते हैं। तो ये इस साल ये 80वां यौम आज़ादी आ रहा है, यानी हमारे मुल्क हिंदुस्तान को आज़ाद हुए 80 साल गुज़र गए। इन 80 सालों में हमने क्या खोया, क्या बोया, इस पे थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। हमें याद आता है कि जब हम तारीख़ की किताबों को पढ़ते हैं तो शहीदान वतन की एक लंबी क़तार है जिसको इंसान याद भी नहीं कर सकता, लेकिन दो चंद नाम इतने मशहूर हैं जो हर साल हमें सुनने को मिलता है। तो जिसमें हमारे मुल्क के, हिंदुस्तान के बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही बड़े नाम, जैसे महात्मा गांधी का आता है, चंद्रशेखर आज़ाद का नाम आता है, उसी तरीके से जो है राम प्रसाद बिस्मिल का नाम आता है, अशफाकुल्ला ख़ान का नाम आता है, उसी तरीके से झांसी की रानी का नाम आता है, उसी तरीके से बहादुर शाह ज़फ़र का नाम आता है, टीपू सुल्तान का नाम आता है, मौलाना हुसैन अहमद मदनी का नाम आता है, बड़े बड़े उलमाओं का और बड़े बड़े महारथियों का नाम आता है, जिसमें हमें हिंदू भी मिलते हैं, जैसे भगत सिंह हैं, बहुत बड़ा नाम है, और बहुत सारे नाम हैं जो इस वक्त ज़हन में भी नहीं आ रहा। तो जब हम सुनते हैं तो इस बात का एहसास मुझे होता है कि भाई इसमें हिंदू भी है, मुसलमान भी है, आलिम दीन भी है, और सिख भी है, ईसाई भी है, बौद्ध भी है, जैन भी है, हर धर्म से हर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं जिन्होंने देश के वास्ते क़ुरबानियाँ दी हैं, और जिसके सदक़े में आज हम हिंदुस्तान के अंदर खुलकर सांस ले रहे हैं, जी रहे हैं, और अपने मर्ज़ी के मुताबिक जो पसंद आ रहा है उस हिसाब से अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। आज उन लोगों की क़ुरबानी न होती, उन्होंने अपने जीवन की बलिदान न दिया होता, तो आज शायद ये सुख के दिन, ये खुशी के दिन हमें नज़र नहीं आते। कुछ लोगों ने अपनी जवानी क़ुरबान कर दी। अशफाकुल्ला ख़ान 27 साल के जवान थे जो सूली चढ़ गए। उसी तरीके से भगत सिंह 25 साल के नौजवान थे, या समथिंग इसी से कुछ ऊपर नीचे हो सकता है। ये सब नौजवान थे, हाँ, बूढ़े भी थे, बुज़ुर्ग भी थे, जिन लोगों ने क़ुरबानियाँ दी। इसमें उम्र का क़ैद नहीं है, किन्होंने अपने बच्चों को जो है यतीम कर दिया, कोई अपने घर से बेघर हो गए, और किसी ने अपने मुल्क के खातिर अपनी जान को क़ुरबान कर दिया। तो आज का हिंदुस्तान और ये 80 साल पहले का जो हिंदुस्तान है, इसमें दोस्तों ज़मीन आसमान का फ़र्क है। 80 साल पहले जो हिंदुस्तान था, उस समय आपस में कोई भेदभाव नहीं था, किसी तरीके का कोई जो है आपस में नफ़रत नहीं थी, हर आदमी सुकून से, मोहब्बत के साथ रहता था। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब भाई भाई बन कर के रहते थे, और शायद इसीलिए किसी नारा देने वालों ने बहुत ही बेहतरीन नारा दिया कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में सब भाई भाई। लेकिन वो हिंदुस्तान और आज का हिंदुस्तान देखते हैं तो बहुत रोना आता है, बहुत अफसोस होता है कि हमारे बुज़ुर्गों ने जो क़ुरबानियाँ दी है, उस क़ुरबानी को के दिन को तो हम ज़रूर मनाते हैं, लेकिन उन्होंने क्यों क़ुरबानी दी वो वजह भूल जाते हैं। वजह यह है कि मुल्क के हिंदुस्तान एक बेहतरीन खूबसूरत बाग है, जिस बाग के अंदर हर तरह के फूल हैं,
گیندا بھی ہے، گلاب بھی ہے، اور جو جتنے بھی آتے ہیں ہر طرح کے پھول ہیں، اور سب کی خوشبو الگ الگ ہے، اور سب کی مہک الگ الگ ہے، سب کے رنگ الگ الگ ہے، سب کی نسلیں الگ الگ ہے۔ تب جب ایک باغ ہو اس میں چند طریقے کے پیڑ پودے ہوں، پھل پھول ہوں، تو اس باغ کی خوبصورتی کا نظارہ ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ اور وہی باغ ہمارا ہندوستان ہے۔ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی ہر طرح کے جو ہے پھول پھل یہاں پائے جاتے ہیں، اس لیے یہ ملک بڑا خوبصورت ہے، بڑا پیارا ہے۔ لیکن کچھ لوگوں نے نفرت پھیلانے کی کوشش کی، نفرتوں کو ہوا دیا، ہندو مسلم آپس میں نفرت پھیلائے، لوگ ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے، ایک دوسرے کے جان کے پیاسے، خون کے پیاسے ہو گئے۔ اور آج کا جو ماحول ہے ہندوستان کا، وہ یقیناً بہت ہی زیادہ پراگندہ، اور جو ہے بہت ہی زیادہ نفرت والا ماحول چل رہا ہے۔ تو میں تمام دیش واسیوں سے، ملک ہندوستان میں بسنے والے ہر قوم و ملت مذہب کے لوگوں سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم آپس میں بھائی بھائی تھے، بھائی بھائی ہیں، بھائی بھائی رہیں گے۔ اس لیے نفرتوں کو چھوڑیے، محبت بانٹ کے دیکھیے، زندگی بڑا پرسکون ہوتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ایک گھر ہو جس گھر میں دو چار بھائی رہتے ہوں، ماں باپ رہتے ہوں، بہنیں رہتی ہوں، اس گھر کے اندر جو ماحول ہوتا ہے وہ محبتانہ ماحول ہو تو زندگی گزارنا بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ غریبی میں زندگی ہو لیکن محبتیں ہوں آپس میں، تو ایک دوسرے سے محبت بانٹنے کے بعد انسان خوشیاں بانٹنے کے بعد سکون کی زندگی گزارتا ہے۔ لیکن ایک گھر ہو، آدمی کم ہو، لیکن ایک دوسرے سے لوگ نفرت کر رہے ہوں، ایک دوسرے کے پیچھے ہر وقت اپنی غلط سوچ رکھتے ہوں، اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں لگے رہتے ہوں، تو دوستو اس گھر میں امن، سکون، چین نہیں آ سکتا۔ تو میری آپ سب سے گزارش یہ ہے کہ یہ ملک ہندوستان ہے، اس مرتبہ 15 اگست کے موقع پر جو 80واں یوم آزادی کا دن ہوگا، جب ہم جھنڈا تولن کا کام کر رہے ہوں گے، اس وقت ہمیں اس بات کو خیال میں رکھ کر کے اس کام کو کرنا ہے کہ یہ جو آزادی کا دن ہے، یہ جو خوشی کا دن ہے، یہ جو تہوار کا دن ہے ہمارے لیے، یہ دن ہمارے لیے بہت ہی قیمتی دن ہے۔ یہ دن ہمیں یاد دلاتا ہے کہ اپنے بزرگوں کو یاد کیجیے، ان کے قربانی کو یاد کیجیے، اور نفرتوں بھلا کر کے محبتوں کے ساتھ زندگی گزاریے۔ ہر آدمی کا احترام کیجیے، ہر آدمی کی عزت کیجیے، اور ہر آدمی کو اپنا بھائی سمجھ کر کے اس کا احترام کیا کیجیے۔ آپ یقین جانیے کہ جس چوک پر، جس چوراہے پر، جس مارکیٹ میں، جس بازار میں جائیں گے، آپ کو ہر مارکیٹ میں، ہر چوراہے میں، ہر بازار پر ہر قوم و ملت کے لوگ آپ کو آسانی سے مل جائیں گے۔ چائے کی دکان پہ آپ جائیں گے تو وہاں دیکھیں گے کہ ہندو بھی ہے، مسلمان بھی ہے، سکھ بھی ہے، عیسائی بھی ہے، ہر طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہاں جو چیزیں ہیں ان سے ہر آدمی نفع حاصل کر رہا ہے۔ تو جب آپ جائیے تو دیکھیے وہاں پر کہ کیا ماحول ہے، اور پھر وہاں سے جب نکلتے ہیں، حالانکہ وہیں اسی جگہ پر بیٹھ کر کے ہم بھی پانی پی رہے ہوتے ہیں، وہ بھی پی رہا ہوتا ہے، اور ہم بھی کچھ ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں، وہ بھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہاں سے نکلنے کے بعد پھر ذہنیت کیوں بدل جاتی ہے؟ تو دوستو، ذہنیت کو نہیں بدلنا چاہیے، اپنے شہیدوں کی قربانی کو یاد رکھنا چاہیے، اور ہمیں یہ عزم اور ارادہ کر کے زندگی آگے بڑھانا چاہیے کہ یہ جو آزادی کا دن ہم منا رہے ہیں، یہ دن ہمیں اس لیے نصیب ہوئے کہ یہ آزادی کے دن جو قربانی دی گئی، وہ قربانی سبوں نے مل کر کے دی تھی، ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی سبوں نے دی تھی، کسی ایک قوم اور مذہب کے لوگوں سے یہ آزادی نہیں حاصل ہوئی۔ لہٰذا اس لیے ہندوستان میں سب کو رہنے کا برابر حق ہے، سب کو جینے کا حق ہے، سب کو محبتوں کے ساتھ رہنے کا حق ہے۔ اس لیے ایک دوسرے کو عزت دیجیے، ایک دوسرے کا احترام کیجیے، اور ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی اور خوشی کے ساتھ زندگی گزاریے۔ اور 15 اگست آنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو پورے ہندوستان میں پھیلا دیجیے، تاکہ وہ وقت آنے سے پہلے ہر آدمی کے اندر محبت اور خلوص آ جائے، اور ہم ایک دوسرے کے بھائی بن کے زندگی گزارنے والے ہو جائیں۔ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو اپنی رائے ضرور کمنٹ باکس میں دیجیے گا کہ میری باتیں آپ کو کیسی لگی۔ میری باتیں اچھی لگی تو ایک پیارا سا کمنٹ کر دیجیے گا، اور اس سے زیادہ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا۔ چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ایک بہترین اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔